حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان رحمت سب سے جدا ہے اور ویسے بھی وما ارسلنا اللہ رحمت للعالمین مفسرین نے کہا اللہ نے فرمایا یہ نہیں فرمایا صرف کہ ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا کہاں نہیں بھیجا مگر تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا وہ کہتے ہیں ماں نبی کے لیے ہے اور اللہ اس بات کے لیے ہے نہیں بھیجا مگر بھیجا تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر وہ کہتے ہیں عربی کا یہ قاعدہ ہے جب بھی نفی کے بعد اس بات کا ذکر آئے نا صرف یہ ثابت نہیں ہوتا کہ مذکور کی یہ شان ہے بلکہ یہ ثابت ہوتا ہے کہ مذکور کے سوا یہ شان بھری کائنات میں کسی کو حاصل نہیں ہے جس طرح ہم کہتے ہیں نا لا الہ الا اللہ جب نفی کے بعد اس بات کا ذکر کرتے ہیں تو عقیدہ واضح ہوتا ہے صرف یہ عقیدہ نہیں کہ اللہ معبود ہے بلکہ یہ عقیدہ ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ ہمارے آقا کا ذکر یوں کرتا ہے وما ارسلنا الا رحمت للعالمین ماں نبی کے لیے الا اس بات کے لیے بتا رہا ہے حبیب رحمتیں تو پہلے بھی آئی اور قیامت تک رہے گی لیکن جیسا رحمت تجھے بنایا نہ پہلے کوئی ایسے آیا نہ قیامت تک کوئی ایسے آ سکتا ہے ایک بار ذرا پیچھے والے ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کس کس کا عقیدہ ہے میرا مصطفیٰ جیسا کوئی نہیں ہے محمود الحسن صاحب فیاضی صاحب آپ نے میرے ساتھ کہلا ہے جس جس کا عقیدہ ہے حضور جیسا کوئی نہیں ہے میرے ساتھ مل کے کہے گا جیسے میرے سرکار ایسے نہیں یوں تو یوسف بھی ہے موسیٰ بھی ہے عیسیٰ بھی ہے لیکن جیسے میرے سرکار